السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحب آج کل یہ کف کھانسی کا مسئلہ بہت زیادہ نظر آ رہا ہے۔ جی کچھ لوگوں کے سوالات بھی آئے ہیں اس کے بارے میں، کف جی کے متعلق پوچھ رہے ہیں۔ یہ جی دیکھیں، یہ پہلا سوال آیا ہے، میاں والی سے ہے۔ جی لکھتے ہیں کھانسی ایسی ہوتی ہے کہ جس کے ساتھ مجھے درد سر شروع ہو جاتا ہے، تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ وہ نیٹامیور جو ہے 200 میں 2 گھنٹے بعد لیں، چند خوراکوں سے انشاءاللہ یہ مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جی یہ دیکھیں، یہ اگلا سوال آیا ہے امرتسر سے۔ جی وہ لکھتے ہیں کہ کھانسی ہوتی ہے جس کے ساتھ میرا پیشاب نکل جاتا ہے، تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ کاسٹکم 200 میں لیں، اور یہ صبح دوپہر شام لیں، انشاءاللہ یہ مسئلہ کلیئر ہو جائے گا۔ جی یہ اگلا سوال ہے ڈسکا سے آیا۔ جی لکھتے ہیں کھانسی جب کرتا ہوں تو منہ میں خون کا سا مزہ ہوتا ہے، اور معدے کی مطلب مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، تو اس کے لیے ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ وہ نائٹرک ایسڈ 30 میں 2 گھنٹے بعد لیں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ اگلا سوال حافظ آباد سے ہے۔ جی وہ لکھتے ہیں کہ سینہ میں درد کا احساس ہوتا ہے، ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے سینہ میں کوئی چیز پھنسی ہے، اور کھانس کر اس کے نکالنے کی کوشش کرتا ہوں مگر کچھ نہیں نکلتا، اور کھانسی بڑھ جاتی ہے، تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ یہ ایبس نائگرا 30 میں لیں اور 3 گھنٹے میں لیں، انشاءاللہ یہ اللہ پاک ان کے مسئلے کو حل فرما دے گا۔ یہ اگلا سوال آیا ہے کراچی سے۔ جی وہ لکھتے ہیں کہ کھانسی کے ساتھ گدی میں درد ہوتا ہے، تو یعنی ورٹیکس میں درد ہوتا ہے، تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ سلفر 200 میں صبح دوپہر شام لیں، انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اگلا سوال یہ آیا ہے ممبئی سے۔ جی لکھتے ہیں کہ رات کو کھانسی ہوتی ہے اور خود بخود پیشاب نکل جاتا ہے، تو ان کے لیے جب رات کو کھانسی ہو تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ یہ کالچیکم لیں اور 30 میں لیں اور 6 گھنٹے بعد لیں، تو انشاءاللہ یہ مسئلہ ان کا کلیئر ہو جائے گا۔ یہ اگلا سوال آیا ہے پشین سے۔ جی وہ لکھتے ہیں کھانسی جس سے سینہ اور حلق میں درد پیدا ہو جاتا ہے، سینہ میں بھی درد ہوتا ہے اور حلق میں بھی درد ہوتا ہے، تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ یہ اینٹی مونیم سلف جو ہے یہ لیں، اور یہ 30 میں لیں اور 3 گھنٹے بعد لیں، انشاءاللہ یہ مسئلہ ان کا حل ہو جائے گا۔ یہ اگلا سوال آیا ہے چنوٹ سے۔ جی وہ لکھتے ہیں کہ کھانسی سے شدید درد سر پیدا ہو جاتا ہے، اتنا درد ہوتا ہے کہ میں کیا بتاؤں۔ ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ اتھوزا 30 میں 2 گھنٹے بعد لیں، انشاءاللہ یہ مسئلہ ان کا کلیئر ہو جائے گا۔ یہ اگلا سوال آیا ہے سکھر سے۔ جی لکھتے ہیں کہ جب کھانسی کرتا ہوں تو از خود پیشاب نکل جاتا ہے، اور ساتھ ایسے درد ہوتا ہے جیسے چیر رہا ہے، کوئی شخص چیر رہا ہے، تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ یہ ایلومینا 30 میں لیں اور 2 گھنٹے کے بعد لیں، انشاءاللہ ان کا یہ مسئلہ کلیئر ہو جائے گا۔ یہ اگلا سوال لورا لائی سے آیا ہے۔ ہاں وہ لکھتے ہیں کھانسی سے سینہ اور شکم کو اتنی پریشانی ہوتی ہے گویا کہ میرے سینے اور شکم کو یعنی پیٹ کو ہلا دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ایسے لگتا ہے جیسے سینے میں کوئی گولا پھنسا ہو، تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ سلفر 30 کو 2 گھنٹے بعد لیں، انشاءاللہ ان کا یہ مسئلہ کلیئر ہو جائے گا۔ یہ اگلا سوال آیا ہے چمن سے۔ جی لکھتے ہیں کہ جوں میں کھانستا ہوں یہ میری کھانسی بڑھتی ہی جاتی ہے، تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ ایگنیشیا 200 میں
ہر 4 گھنٹے بعد لیں، انشاءاللہ ان کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یہ اگلا سوال ہے پٹیالہ سے۔ جی، وہ لکھتے ہیں کہ مجھے کھانسی کے ساتھ اتنی درد سر ہوتی ہے، ایسے لگتا ہے جیسے میری کھوپڑی پھٹ جائے گی۔ تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ نیکسوامیکا 200 میں ہر 2 گھنٹے بعد لیں، انشاءاللہ یہ مسئلہ ان کا ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ اگلا سوال ہے کوہاٹ سے آیا ہے۔ جی، وہ لکھتے ہیں کہ دورے والی کھانسی ہوتی ہے، اس سے میرے آنسو نکل آتے ہیں اور کبھی کبھی پیشاب بھی نکل جاتا ہے، خطا ہو جاتا ہے۔ تو ان کے لیے تجویز یہ ہے کہ کیپسیکم لیں اور 30 میں لیں اور 3 گھنٹے بعد لیں، انشاءاللہ ان کا یہ مسئلہ کلیئر ہو جائے گا۔ اگلا سوال پشاور سے آیا ہے۔ جی، وہ لکھتے ہیں کہ مجھے کھانسی ہوتی ہے تو ساتھ اکساہٹ پیدا ہوتی ہے اور منہ میں خون آتا ہے۔ تو ان کے لیے ہم جو تجویز کریں گے وہ یہ کریں گے کہ امونیا کارب 30 میں 2 گھنٹے بعد لیں، انشاءاللہ ان کا یہ مسئلہ کلیئر ہو جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں گے۔ آپ کو جو مسائل ہوں ہمارے اس واٹس ایپ نمبر پر اپنے یا پھر کمنٹس میں ان کو لکھیں، ہم انشاءاللہ ان کے جوابات دیں گے، کیونکہ وی آر ان دی سروس آف ہیومینٹی۔ میں ہوں ڈاکٹر عبدالحی، سیالکوٹ، پاکستان۔